السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ناظرین کرام، ایک مسلسل اور دلچسپ موضوع تعمیر انسانیت میں آپ کا خیر مقدم ہے. انشاءاللہ اس موضوع پر ہماری مسلسل باتیں ہوتی رہیں گی، جس میں بے انتہا اہمیت کے حامل مضامین آتے رہیں گے انشاءاللہ. دین اسلام یہ ایک مکمل نظام حیات اور دستور حیات ہے، بالکل فطری کائنات کی طرح سے طبعی اور فطری قانون. دین اسلام کا قانون بالکل طبعی و فطری ہے اور کامل و شامل ہے، مکمل دستور حیات ہے. کامل و شامل اور مکمل دستور حیات تو اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی بھی چیز کو بیان کرنا دین اسلام میں نہیں بھولا. ہر چیز کو جس میں انسانیت کی بھلائی ہو، انسانیت کے لیے ضروری ہو، انسانیت کے نجات یا انسانیت کے فلاح کے لیے اس کی ضرورت ہو، اسے اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا اور اسے حکم دیا کہ ساری چیزوں کو وہ لکھے. قلم نے لکھ ڈالا جو کچھ بھی قیامت تک ہونے والا ہے، ساری چیزوں کو لکھ ڈالے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا. تو قلم نے ساری چیزوں کو لکھا اور وہی دین اسلام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، ہم نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس جو کتاب اتاری، قرآن کریم اتارا ہے، اس قرآن میں انسانیت کی فلاح و بہبودی اور انسانیت کی کامیابی کے لیے جن چیزوں کی بھی ضرورت ہو سکتی ہے ان تمام چیزوں کو ہم نے بیان کر دیا ہے، کسی کو ہم نے چھوڑا نہیں. جس چیز کی بھی ضرورت پڑ سکتی تھی انسانیت کی نجات کے لیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک ایک ذرے کے بارے میں اللہ تعالیٰ اس میں بیان کرے تفصیل کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ بیان کرے، یہ ضروری نہیں ہے. جس چیز کی اہمیت نہ ہو انسان کے فلاح و بہبود کے ساتھ. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ اور فرمایا، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، میں نے قرآن میں کسی بھی چیز کو جس سے انسانیت کے فلاح و بہبود کو تعلق ہو بیان کرنا نہیں چھوڑا. ہر چیز کو ہم نے قرآن میں کھول کھول کے بیان کر دیا ہے، واضح انداز میں، جس چیز کی انسانیت کو ضرورت پڑ سکتی تھی. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی یہودی نے سوال کیا اور مذاق کے انداز میں اس نے یہ کہا کہ یہ تمہارے نبی کو کیا ہو گیا ہے، یہ تو ساری چیزوں میں تعلیم دینا شروع کر دیتی، کسی بھی چیز کے بارے میں دیکھو اپنی ڈائریکشن شروع کر دیتی، یہاں تک کہ تم باتھ روم میں جاتے ہو اس کے بھی آداب سکھانے لگتی. یہ کیا ہو گیا ہے تمہارے نبی کو؟ نبی کی شان ہوتی ہے اعلیٰ ظرفی دکھانا چاہیے اور انہیں اچھی اچھی تعلیمات دینی چاہیے، باتھ روم جانے کی تعلیمات دینا یہ کون سی بات ہوئی، وہ بھی نبی کے ذریعے سے. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس یہودی کو جواب دیا، ہاں ہمارے نبی ایسے ہی ہیں، وہ ہمارے پاس آئے ہیں پوری زندگی کی تعلیمات دینے کے لیے، کسی چیز کو چھوڑنے کے لیے نہیں. کیونکہ اسلام نام ہے مکمل زندگی کا، زندگی میں جس چیز کی بھی ضرورت انسان کو پڑ سکتی ہے اس چیز کی تعلیمات دینا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہے. جی ہاں، ہمارے نبی نے آداب الخلا سکھائے ہیں، باتھ روم جانے کا طور طریقہ بتایا ہے،
پہلے بایاں قدم رکھا جائے، دعا پڑھی جائے، تین ڈھیلوں سے کم پر استنجا نہ کریں، اس کی بھی تعلیم فرمائی ہے۔ پوری حدیث سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس چیز کی تعلیم دی ہے اپنی امت کو جس تعلیم سے امت کو کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے اور ان کو نجات مل سکتی ہے، اس کی تعلیم ضرور دی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تمام دلیلیں اور یہ باتیں بتاتی ہیں کہ دین اسلام میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس کا سلوشن نہ ہو، جس کا حل موجود نہ ہو۔ اس کائنات کے اندر کوئی ایسا مسئلہ درپیش نہیں ہو سکتا جس کا حل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ پیش کیا ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی رہنمائی نہ نازل کی ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ کائنات میں جو بھی مسئلہ ہوگا اس کا حل دین اسلام میں موجود ہے، پورا دستور حیات اسلام ہے۔ کسی چیز کی ضرورت باہر سے پوری کی جائے اس کا محتاج دین اسلام نہیں ہے۔ دوسرا پوائنٹ تھا، اسلام کامل وہ شامل ہے اور اس کے ساتھ ساتھ طبعی وہ فطری ہے۔ طبعی اور فطری کا مفہوم یہ ہے کہ دین اسلام کے جو قوانین ہیں اس میں جو احکام نازل کیے گئے ہیں وہ فطری ہیں۔ فطری کا کیا مطلب؟ جس دن جو چیز پیدا ہوئی اور اس دن اسے جو کام ملا، اس دن سے آج تک وہ وہی کام کر رہا ہے جس کام میں کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہ ہو، جو کام حالات اور ظروف کے اعتبار سے نہ بدلے، جس کی افادیت کبھی بھی کم نہ ہو، اس کے فائدے میں کمی زیادتی نہ ہو، تو اس کو فطری کہا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات میں سورج کو پیدا کیا اور جس دن سورج کو پیدا کیا اسے یہ ڈیوٹی دی کہ تمہارا کام ہے دھوپ پھیلانا۔ جس دن اسے یہ ڈیوٹی دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اسی دن سے وہ اپنے اس کام میں لگ گیا۔ آسمانوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے راستے بنا رکھے ہیں، والسماء ذات البروج، برجوں والے آسمان کی قسم کھاتا ہے اللہ تعالیٰ، برج بنے ہوئے ہیں، راستے بنے ہوئے ہیں، مدار بنے ہوئے ہیں اور حساب سے چلتے ہیں، اور پوری دنیا کو دھوپ دینا یہ سورج کا کام ہے۔ آج تک کوئی انسان ایسا پیدا نہیں ہوا جو یہ کہے کہ سورج کا یہ کام بہت پرانا ہو گیا، بہت ہو چکا، اب اسے بدلنا چاہیے، سورج کو دھوپ نہیں چاند کو دھوپ دینا چاہیے، دھوپ کا کام اب چاند میں ٹرانسفر ہو جانا چاہیے، یا دھوپ کی افادیت ہی کم ہو گئی ہے، اب دھوپ کا فائدہ نہیں، زمانہ بدل گیا ہے، دھوپ کی ہمیں ضرورت نہیں، اسے ختم ہو جانا چاہیے، کوئی اور چیز اس کی جگہ آنی چاہیے۔ ایسا کوئی انسان پیدا نہیں ہوا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سورج کو اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا یہ فطری قانون ہے، اور فطرت میں ایکسپائری ڈیٹ نہیں، افادیت میں کمی نہیں، حالات کے اعتبار سے تبدیلی نہیں، کوئی اس طرح کا تغیر اس میں آئے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، جب تک وہ ہے ویسے ہی ہے۔ پہلے بھی سورج دھوپ دیتا تھا، آج بھی دیتا ہے، کل بھی دے گا، اور قیامت تک اسی طرح سے دھوپ دیتا رہے گا۔ چاند کو جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا یہی حال اس کا بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاند کو یہ حکم دیا کہ تمہارا کام ہے روشنی بکھیرنا، اللہ تعالیٰ نے پانی کو یہ کام دیا، تمہارا کام ہے بھگانا، چیزوں میں جان اور روح پھونکنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی کو حکم دیا۔ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، ہم نے ہر چیز میں جو جان پیدا کی تو وہ کس کے ذریعے؟ پانی کے ذریعے، پانی کے ذریعے سے ہم نے جان پیدا کی ہر چیز میں۔ تو پانی کو جو حکم ملا وہ اپنا کام جس دن پیدا ہوا اس دن سے آج تک کر رہا ہے، اور کبھی کوئی انسان یہ نہیں کہتا کہ اس کا کام پرانا ہو گیا، اسے بدلنا چاہیے۔ اسی طرح کائنات کے اور دوسرے نظام ہیں، پوری کائنات کے اندر جتنے بھی فطری اشیاء ہیں اور فطری اور طبی نیچرل، ان کے جو کام ہیں وہ ایکسپائر نہیں ہوتے، پرانے نہیں ہوتے، اور ان کی افادیت کم نہیں ہوتی۔ اسی طرح دین اسلام کے جو احکامات ہیں وہ فطری اور طبعی ہیں، نیچرل ہیں، ان کی افادیت کم نہیں ہوتی، ان میں قدامت پسندی نہیں آتی، وہ پرانے نہیں ہوتے، وہ ایکسپائر نہیں ہوتے، اور نہ ہی ان میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وضو کا طریقہ سکھایا وہی وضو کا طریقہ آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا، اور جب تک اسلام باقی ہے، کوئی نمازی باقی ہے، اس وقت تک وضو کا طریقہ یہی رہے گا، اور اس کی افادیت بھی کم نہیں ہوگی، اور نہ یہ کام پرانا ہوگا، نہ اس میں تبدیلی لانے کی ضرورت پڑے گی۔ 1400 سال پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا جو طریقہ سکھایا، قیام اور قعود،
رکوع و سجود ان کے جو طور طریقے بتائے 1400 سال سے یہ کام اسی طریقے سے چلتے آ رہے ہیں یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی دیکھو مجھ سے طور طریقے سیکھ لو اور نماز ایسی پڑھو جیسی میں پڑھتا ہوں اگر تمہاری نماز مجھ سے الگ ہو گئی اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا نہیں ہے اس لیے نماز ایسی پڑھو جیسی میں پڑھتا ہوں تو وہی طریقہ جو 1400 سال پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سکھایا وہی طریقہ کل بھی تھا آج بھی ہے کل بھی رہے گا اور جب تک اسلام باقی ہے نماز کا یہی طریقہ رہے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا طریقہ سیکھنے کا حکم دیا فرمایا خذوا عنی مناسککم مجھ سے حج کے طور طریقے سیکھ لو بہت سارے لوگ اپنی مرضی سے ایسے چلے جاتے ہیں جیسے جی میں آیا حج کر لیتے ہیں دیکھا دیکھی جو جیسا کر رہا ہے اسی طرح سے کر لیتے ہیں اور اس طرح کا حج مکمل کر کے وہ گھر واپس آ جاتے ہیں ایسا حج کرنے کا کیا فائدہ ہے جس حج کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے پر نہ کیا جائے 1400 سال پہلے حج کا جو طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو دیا وہی طریقہ آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا اس کی افادیت اسی میں ہے اس کو بدلنے میں نہیں اگر کسی نے بدلا اس کے کیفیت کو بدلا اس کے طریقے کو بدلا یقیناً وہ غیر مفید ہو جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول کرنے والا نہیں ہوگا اور نہ ہی وہ قیامت کے دن میزان میں رکھنے سے اس کے اندر کوئی وزن ہوگی نہ اس کا کوئی اجر ملنے والا ہے ناظرین کرام دین اسلام کے جو احکامات ہیں وہ طبعی اور فطری ہیں ٹھیک اسی طرح جس طرح کائنات کی بہت ساری چیزیں اپنی ڈیوٹی نبھا رہی ہیں اور ان کے کام طبعی اور فطری ہیں جن کی افادیت وقت کے ساتھ کم نہیں ہوتی نہ ہی وہ ایکسپائر ہوتی ہیں تو اسی طرح دین اسلام کے قوانین بھی طبعی اور فطری ہیں دین اسلام میں بہت سارے ایسے احکام ہیں جو فطرت سے مماثلت رکھتی ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بیان فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ تین چیزوں کا ذکر آیا اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ فطرت سلیمہ پر پیدا ہوتا ہے فطرت کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ایک مکمل مسلمان ہوتا ہے مکمل مومن ہوتا ہے ایسا نہیں ہے فطرت کا مطلب یہ ہے کہ جس فطرت پر اللہ نے اسے پیدا کیا جو فطرت سلیمہ ہے اس پر وہ پیدا ہوا اب اگر اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائے تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ تک اس کی رسائی ہو سکتی ہے اور جب اس کو سمجھ آئے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ ڈھونڈ نکالے گا جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ تک رسائی کی سورج کو دیکھا چاند کو دیکھا ستاروں کو دیکھا ان جھرمٹوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو تلاشنے میں وہ کامیاب ہو گئے تو اسی طرح فطرت سلیمہ پر ایک بچہ پیدا ہوتا ہے بعد میں کیا ہوتا ہے اس فطرت میں تبدیلی آتی ہے اس کا راستہ بدل دیا جاتا ہے یا وہ بدل لیتا ہے یا تو وہ خود اپنا راستہ بدلتا ہے دوسروں سے سن کے ان کی سنی ہوئی باتوں کو اڈاپٹ کر لیتا ہے اپنے میں منتقل کر لیتا ہے کسی اور کی سوچ کو اپنے اندر تحلیل کر لیتا ہے یا اس طرح سے اس کے اندر اپنی تبدیلی وہ خود لاتا ہے اس کی فطرت وہاں سے بدلنے لگتی ہے یا تو بچپن سے ہی اس کے والدین اس کی فطرت کو بدلنے لگتے ہیں اس کو کچھ بھی علم نہیں ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وہ اللہ وہ ہے جس نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹ سے اس طرح نکالا تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے کچھ بھی نہیں جانتے تھے نہ جھوٹ جانتے تھے نہ فراڈ جانتے تھے نہ کسی کو دھوکہ دینا جانتے تھے نہ چوری کرنا جانتے تھے نہ بدکاری کرنا جانتے تھے دنیا میں جتنے برے کام ہیں جو غیر فطری کام ہیں ان کاموں کو نہیں جانتے تھے جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے کچھ بھی ان چیزوں کا علم نہیں رکھتا ہے پیدا ہو گیا اب یا تو وہ خود دوسروں کو دیکھ دیکھ کے سیکھ لیتا ہے اور اپنی فطرت کو بدل کر غیر فطری کام کرنے لگتا ہے اور وہ غیر فطرت پر چلا جاتا ہے یا تو اس کے والدین اسے بدل دیتے ہیں فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ ماں باپ اگر یہودی ہیں تو یہودیت کی طرف اسے مائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ تہذیب اور وہ ثقافت اسے دیتے ہیں جس سے وہ یہودیت کی طرف مائل ہو اگر اس کے والدین نصرانی ہوتے ہیں کرسچن ہوتے ہیں تو وہ اس کو اس کی طرف مائل کرتے ہیں
شروعات سے ہی اس بچے کی تعلیم و تربیت اس طرح کرتے ہیں کہ وہ عیسائیت کی طرف مائل ہونے لگے، او یمجسانہ، یا تو اسے مجوسی بناتے ہیں جس کے ماں باپ مجوسی ہوتے ہیں، جس کے والدین جس نظریہ کے ہیں اپنا نظریہ اس بچے پر تھوپنا شروع کر دیتے ہیں، اور بچپن سے ہی وہ بچہ ان کے نظریات سے متاثر ہونے لگتا ہے، پھر وہ انہی کے قالب میں ڈھل جاتا ہے اور ڈھل کے اسی کے نظریات کا حامل بن جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں یہ نہیں کہا جس کے ماں باپ مسلمان ہوں گے وہ اسے مسلمان بنا لیں گے، اس حدیث کے اندر اس کا ذکر نہیں ہے۔ اس کا یہ مفہوم ہے کہ جس فطرت پر پیدا ہوا اسی فطرت کو اگر باقی رکھا جائے وہی اسلام ہے، فطرت ہی کا دوسرا نام اسلام ہے، اسی فطرت کو اسلام کہا جاتا ہے۔ اور اسی لیے جس کے ماں باپ مسلمان ہیں اسے مسلمان نہیں بناتے، بلکہ وہ فطرت پر باقی ہے، جس طرح فطرت پر پیدا ہوا اگر ماں باپ مسلمان ہیں تو اسی فطرت پر باقی رہ گیا، اب اسے بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ کچھ چیزوں کی تعلیم اسے چاہیے جن کے بارے میں معلومات اسے نہیں ہے، روزے کا طریقہ، حج کا طریقہ، وضو کی کیفیت، نماز کی کیفیت، ان چیزوں کا علم اس بچے کو نہیں ہے، اس طرح کی تعلیمات کی ضرورت ہے اسے، وہ محتاج ہے تعلیمات کا، اس لیے اس کو یہ تعلیمات دی جائیں گی، لیکن وہ فطرت پر قائم ہے۔ اور یہ جو تعلیمات ہیں یہ بھی وہی ہیں جو فطرت ہے، فطری اور طبعی جو قانون ہے وہی یہ نماز روزے اور حج زکوٰۃ ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو رب کا انکار کرتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو رب کے وجود کو تو مانتے ہیں لیکن وہ کسی اور طریقے سے مانتے ہیں۔ ایک مسلمان جب رب سے جڑنے کی بات کرتا ہے تو اس وقت وہ حیرت کا اظہار کرتے ہیں، یہ کون سی بات ہوئی، ہم نہ جانے کس کس طرح سے پیدا ہوئے اور خود بخود دنیا میں چلے آئے، ہمارا رب کون ہے اور کیا ہے اور یہ کیسی باتیں کی جا رہی ہیں، یہ حیرت کا اظہار کرتے ہیں۔ حیرت کا اظہار یہاں نہیں بلکہ فطرت کی تبدیلی پر ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچے کو فطرت پر پیدا کیا اور خود سے مانوس رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ اس بچے کو انسیت تھی اور اس نے ملائے اعلیٰ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچانا تھا، اپنا رب تسلیم کیا تھا، اس کے باوجود اسے جب اس سے الگ کیا جانے لگا، اس بچے کو اس کے رب سے کاٹا جانے لگا اور اس کے تعلقات کسی اور سے جوڑا جانے لگا، اس میں حیرت ہونی چاہیے، نہ کہ جب کوئی اپنے رب سے جڑنے لگے اس پر حیرت ہو۔ حیرت اس پر ہونی چاہیے جو کفر کرنے لگا، اپنے رب سے بغاوت کرنے لگا، اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے لگا، اپنے رب سے بغاوت کر کے اس کی معصیت کرنے لگا، اس کی نافرمانی کرنے لگا، ایسی صورت میں اس شخص پر حیرت ہونی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فطری قوانین مکہ والوں کے سامنے رکھے اور کہا اے لوگو، ایک اللہ کو تسلیم کرو، ایک اللہ کے سوا کوئی دوسرا حقیقی معبود نہیں ہو سکتا، کفار مکہ نے اپنے حیرت کا اظہار کیا، کہا کہ محمد کیسی باتیں کر رہا ہے، ہمارے پاس 360 روپے اگر ہیں، محمد کہتا ہے ان 360 روپوں کو پھینک دو اور میرے پاس ایک سکہ ہے اسے لے لو، تو یہ تو بڑے گھاٹے کا سودا ہے۔ اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب، یہ تو بڑی تعجب کی بات ہے، محمد جیسا ہنر مند بچہ، سمجھدار بچہ ایسی باتیں کرتا ہے کہ 360 یہ بیکار ہیں اور ایک یہ زیادہ بہتر ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس ایک کی طرف دعوت دی، یہ طبیعت ہے، یہ فطرت ہے، یہ نیچر ہے، اور اسی کی جانب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا کہ اے انسانوں، تم نے اپنی فطرت سے بغاوت کی، جس فطرت پر اللہ نے تمہیں پیدا کیا تھا اس وقت اللہ کو تم جانتے تھے، یا تو تم نے دوسروں کے افکار اڈاپٹ کیے، دوسروں کے خیالات اور تصورات کو اپنے اندر منتقل کیا، اس وجہ سے تم فطرت سے دور ہو گئے ہو، واپس آؤ اسی جگہ اپنی فطرت پر جہاں سے تم نے راستہ بدلا ہے۔ اور راستہ کہاں سے تم نے بدلا ہے، جہاں سے رب کو ایک سے زیادہ تم نے بنا لیا، وہاں سے تم نے اپنا راستہ بدل لیا، واپس آؤ اس چوراہے پر اور وہیں سے اپنی فطرت کی دوبارہ شروعات کرو، ان 360 معبودان کو چھوڑ دو ایک طرف اور واپس آ کے ایک رب کے سامنے جھک جاؤ اور وہاں سے اس فطرت پر قائم ہو جاؤ۔ فطرت پر واپسی کی دلیل تھی، جن لوگوں نے اپنی فطرت میں تبدیلی لائی، جنہوں نے دوسروں کے افکار کو اپنے اندر منتقل کیا،
ان کے افکار کو نکالنے کی دعوت تھی یہ بڑی ہی پیاری اور بنیادی دعوت تھی انسانیت کی بنیادی دعوت یہی تھی کہ رب کے ساتھ انسان جڑ جائے فطرت کے ساتھ جڑ جائے یہ ایک بنیادی انسانیت کی دعوت تھی لیکن ان لوگوں نے نہیں سمجھا اور کیسے سمجھتے کیونکہ ان کے دلوں سے فطرت نکل چکی تھی اور وہ فطرت سے کافی دور جا چکے تھے طبیعت اور نیچر سے کافی دور جا چکے تھے وہاں ان کا سوچنا الگ ہو چکا تھا ان کا سمجھنے کا طریقہ الگ ہو چکا تھا ساری چیزیں ان کی بدل چکی تھیں اس لیے اس فطرت کو وہ نہیں سمجھ سکے اور نہ ہی سمجھنے میں کامیاب ہو سکتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں دعوت دی تو ان کو برا لگا حیرت کا اظہار کیا تعجب کیا اور لوگوں کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو برے نام سے یاد کرنے لگے کبھی شاعر کہتے کبھی مجنون کہتے کیونکہ ان لوگوں نے رسول کی رسالت کو بھی طبعی انداز میں نہیں لیا فطری طور پر نہیں لیا یہ نہیں سمجھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا رسولوں کو بھیجنے کا جو نظام ہے یہ سسٹم ہے یہ بھی ایک نیچر ہے ایک فطرت ہے ایک طبیعت ہے جس طرح سے سورج کا چمکنا چاند کا چمکنا ستاروں کا چمکنا آگ کا جلانا پانی کا بھگانا یہ ساری فطرت ہیں اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا رسولوں کو بھیجنے کا نظام اور سسٹم یہ بھی ویسے ہی فطری نظام ہے تاکہ انسانیت قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے یہ نہ کہے کہ اے اللہ ہم جب دنیا میں تھے تو ان چیزوں کا بتانے والا کوئی نہیں تھا ہم کیسے تجھے پہچانتے کیسے ہم تیری باتوں کو تسلیم کرتے کسی نے ہمیں نہیں بتایا تو ایسا کہہ کے کوئی بہانے نہ بنائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کوئی بھاگنے کے لیے راستہ نہ بنائے کوئی شور دروازہ نہ تلاش کرے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فطری نظام ہے کہ انسانیت کی فلاح و بہبودی کے لیے وہ ہر معاشرے میں ہر زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کوئی ایسا قریہ نہیں کوئی ایسی قوم نہیں کوئی ایسا علاقہ نہیں جہاں ہم نے نذر نہ بھیجے رسول یا نبی نہ بھیجے ڈرانے والے نہ بھیجے فطرت کی طرف واپس لانے والے نہ بھیجے انسان کا جو نفس ہے لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ برائی کی طرف بہت زیادہ ابھارنے والا برائی کی طرف کھینچنے والا ہے تو برائی کی طرف جب کھینچے گا برائی یہ غیر فطری عمل ہے اور بھلائی اچھائی اسلام کے احکام یہ فطری ہیں تو فطرت سے کھینچنے والا نفس ہوتا ہے اور فطرت سے جب کھینچنے والا ہوگا تو وہ ایک غیر فطری عمل کی طرف لے جائے گا اور غیر فطری عمل یہی برائی ہے یہی شرور و فتن ہے جن کی طرف اس کا نفس اسے کھینچتا ہے تو اس نفس کو سمجھانے بجھانے اور اسے اس کی فطرت کی طرف واپس لانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نبیوں اور رسولوں کو بھیجتا رہا ہے اور نبیوں اور رسولوں کا بھیجنا اسی فطرت کا ایک حصہ ہے جس کی تعلیمات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو دی اور لوگوں کو پکڑ پکڑ کے کھینچ کھینچ کے اس فطرت کی طرف لانے کی کوشش کرتے رہے لوگوں سے تکلیفیں سے ہی اذیتیں لوگوں نے پہنچائیں ان کو برداشت کیا کئی بار ایسا ہوا کہ لوگوں نے آپ کے جسم کو لہو لہان کر دیا ان تمام پریشانیوں کو آپ نے جھیلا اپنے وطن مکہ کو چھوڑا ہجرت پر مجبور ہوئے کئی دنوں تک راستے میں چھپے رہے اس طرح کی کئی پریشانیاں ان کے ساتھ آئیں ان کو برداشت کیا اور ہنستے ہوئے ان کو سہ لیا وجہ یہ تھی کہ لوگوں کو فطرت سے جوڑنا ان کی ڈیوٹی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کام رسول کو دیا تھا اور انہوں نے حتی الامکان اس کام کو انجام دینے کی کوشش کی اور امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ اور فطرت سے جوڑنے کا کام کیا ناظرین کرام اختتام کا وقت ہو چکا ہے اس لیے ہم اپنی باتیں یہیں ختم کرتے ہیں انشاءاللہ مزید وضاحت کے لیے آئندہ مجلسوں میں پھر ملیں گے انشاءاللہ تب تک کے لیے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ